دوستو السلام علیکم. دوستو یہ میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ کتنے شوق کے ساتھ ماشاءاللہ یہاں پر یہ ہمارے دوست جو ہیں ارشاد بھائی، ان کی ٹیم ماشاءاللہ جس طریقے سے انہوں نے جو ہے وہ شاندار کو ویلکم کیا ہے، اور جس طریقے سے ماشاءاللہ اس وقت الحمدللہ یہ شاندار جو ملک پلس 24 نمبر اور شاندار سائلج، ان سب کی وجہ سے آج ماشاءاللہ ان کے فارم کے اوپر ارشاد بھائی اور ان کی ٹیم کو سکون ہو گیا. ارشاد بھائی ایک اور بات مجھے بتائیں، جب آپ ان کے لیے پٹھے لاتے تھے اس وقت آپ کی محنت کتنی ہوتی تھی؟ بہت مشکل، لیبر بڑھانی پڑتی تھی، بہت مشکل ہوتی تھی. یعنی یہ 25 30 40 جانوروں کے لیے 2 بندے خالی صرف لاتے ہوں گے، آپ کا لاتے ہوں گے 4 ہی لاتے ہوں گے، صرف 4 آدمی جاتے. ٹھیک ہو گیا. اور اس کے بعد اے جڑا ہن تسی کھوا رہے ہو، اچھا ونڈا جڑا کھوا رہے ہو، یہ ونڈا کھا کے جانور پہلے تو زیادہ صحت مند ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ ماشاءاللہ صحت مند ہے، بہت سونا چکے ہیں انہیں ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. دوستو یہ وہ الحمدللہ میجک ونڈا ہے جس کی وجہ سے آج اللہ پاک کی ذات کا شکر ہے، یہ وہ میجک سیلج ہے شاندار کا جس کی وجہ سے الحمدللہ پورے پاکستان کے کسان شاندار کر رہے ہیں. ارشاد بھائی وہ تمام دوست جو اس وقت پریشان ہیں چارے سے، ان کے لیے کوئی پیغام دیں یار کہ وہ شاندار سیلج اور ونڈا لا کر اپنی فارمنگ کو کیسے آسان کر سکتے ہیں؟ سر اندے نال انہاں دی لیبر بھی گھٹے گی، ڈنگر بھی صحت مند رہن گے تے دودھ بھی ودے گا، آسانی ہو جائے گی، کوئی سردی گرمی بارش کی پرابلم نہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. 5 ڈنگر ہون پاویں 500 ڈنگر ہون جی کوئی مسئلہ نہیں. تو دس بیٹا آسانی ہوئی ہے، مزہ آ رہا ہے شاندار نال؟ ہاں بھی سونے ہیں شہزادے ہیں، مزہ آ رہا ہے. اے ہن تسی 10 15 20 منٹ لاندے ہو ڈنگراں نو سیلج پاندے ہیں، ونڈا پاندے ہیں، پہلے بڑا کچھ پانا پہ ٹکڑے روٹیاں تے پھر کھل بھی پانی پیندی سی، ادھر ادھر کے پٹھے لے آؤ صبح شام. اچھا ارشاد جدو بارش ہوندی سی جی ادو کی پرابلم ہوندی سی؟ بڑی مشکل ہوندی سی، بڑی ضلالت بندی سی. پٹھے لے آ نہیں سی سکتے، ہاں جی جانور آپ کے بھوکے کھڑے ہوتے تھے. ہاں جی سارا دن پریشانی گزر جاندہ سی تے اے تے ساڈے واسطے بڑی آسانی ہوگی. آسانی ہو گئی ہے. دوستو شاندار پاکستان کا ہمیشہ ایک پیغام ہے کہ آپ کی فارمنگ آپ کے لیے آسان ہو، محفوظ ہو اور منافع بخش ہو. ہاں جی اب آپ دل سے کہہ سکتے ہیں کہ میں بھی شاندار پاکستان ہوں. جی بالکل. پاکستان زندہ زندہ باد. سلامت رہیں، خوش رہیں.